الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الله أكبر الله أكبر لا إله إلا السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بدری صحابہ جن کا ذکر پہلے ہو چکا ہے, ان کے حوالے سے بعض باتوں کا ذکر رہ گیا تھا جو ہم بیان کر رہا تھا, اس حوالے سے آج بھی بیان کروں گا, جس کے بعد بدری صحابہ کے بارے میں جو سلسلہ ہے اب جو میں بیان کرنا چاہتا تھا وہ ختم ہو جائے گا. حضرت عامر بن ربیعہ کے بارے میں لکھا ہے کہ آپ کے والد کا نام ربیعہ بن کعب بن مالک بن ربیعہ تھا. آپ سے بعض روایات بھی ملتی ہیں. عبداللہ بن عامر ربیعہ اپنی والدہ ام عبداللہ لیلہ بن ابو حسمہ سے روایت کرتے ہیں کہ وہ بیان کرتی ہیں کہ ہم حبشہ کی طرف کوچ کرنے والے تھے اور عامر بن ربیعہ ہمارے کسی کام کے سلسلے میں کہیں گئے ہوئے تھے کہ حضرت عمر جو کہ ابھی حالت شرک میں تھے وہاں نکلے اور میرے سامنے کھڑے ہو گئے اور ہمیں ان سے تک سخت تکلیف اور سختیاں پہنچی تھیں. حضرت عمر نے مجھ سے کہا, اے ام عبداللہ کیا روانگی ہے؟ میں نے کہا ہاں, اللہ کی قسم ہم اللہ کی زمین میں جاتے ہیں یہاں تک کہ اللہ ہمارے لیے کشادگی پیدا کر دے, تم لوگوں نے ہمیں بہت دکھ دیا ہے اور ہم پر بہت سختیاں کی ہیں. اس پر حضرت عمر نے ان سے کہا, اللہ تمہارا نگہبان ہو. وہ کہتی ہیں کہ میں نے اس دن حضرت عمر کی آواز میں وہ رقت دیکھی جو پہلے کبھی نہ دیکھی تھی. اس کے بعد حضرت عمر وہاں سے چلے گئے اور ان کو ہمارے کوچ کرنے نے ممکن کر دیا تھا. وہ کہتی ہیں کہ اتنے میں حضرت عامر اپنے کام سے فارغ ہو کر واپس آ گئے, تو میں نے ان سے کہا, اے ابو عبداللہ کیا آپ نے ابھی عمر اور ان کی رقت اور دکھ کو دیکھا؟ بتایا ہوگا انہوں نے. حضرت عامر نے جواب دیا کہ کیا تو اس کے مسلمان ہونے کی خواہش مند ہے؟ وہ کہتی ہیں کہ میں نے کہا ہاں. اس پر حضرت عامر نے کہا, خطاب کا گدا مسلمان ہو سکتا ہے مگر وہ شخص جس کو تو نے ابھی دیکھا ہے یعنی حضرت عمر, وہ اسلام نہیں لا سکتا. حضرت لیلہ کہتی ہیں کہ حضرت عامر نے یہ بات اس نا امیدی کی وجہ سے کہی تھی جو ان کو حضرت عمر کے اسلام کی مخالفت اور سختی کی وجہ سے پیدا ہو گئی تھی. حضرت عبداللہ بن عامر بن ربیعہ اپنے والد سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سریہ نخلہ, اس کا نام سریہ عبداللہ بن جاش بھی ہے, یہ غزوہ بدر سے پہلے کا ہے, اس پر روانہ فرمایا اور ہمارے ساتھ حضرت عمر بن سراقہ بھی تھے اور وہ ہلکے پیٹ والے اور لمبے قد والے تھے. راستے میں ان کو شدید بھوک لگی جس کی وجہ سے وہ دورے ہو گئے اور ہمارے ساتھ چلنے کی استطاعت نہ رکھ سکے اور گر پڑے. بھوک کی یہ حالت تھی, ہم نے ایک پتھر کا ٹکڑا لے کر ان کے پیٹ پر رکھ کر ان کی کمر کے ساتھ مضبوطی سے باندھ دیا, پھر وہ ہمارے ساتھ چل پڑے. ہم ایک عرب قبیلے کے پاس پہنچے جنہوں نے ہماری ضیافت کی. اس کے بعد آپ چل پڑے اور کہا کہ میں سمجھتا تھا کہ انسان کی ٹانگیں اس کے پیٹ کو اٹھائے ہوئے ہوتی ہیں, حالانکہ اصل میں انسان کا پیٹ اس کی ٹانگوں کو اٹھائے ہوئے ہوتا ہے. بھوک کی حالت ہو, فاقہ زدگی ہو, کمزوری ہو, پھر انسان چل بھی نہیں سکتا. حضرت ابو امامہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر حضرت عامر بن ربیعہ اور حضرت سہل بن حنیف کو جاسوسی کے لیے روانہ فرمایا. 8 ہجری میں جنگ ذات السلاسل میں حضرت عامر بن ربیعہ بھی شامل تھے اور اس میں آپ کے بازو پر تیر لگا جس کی وجہ سے آپ زخمی ہو گئے.
عبداللہ بن عامر اپنے والد حضرت عامر بن ربیعہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبر کے پاس سے گزرے تو آپ نے استفسار فرمایا کہ یہ کس کی قبر ہے؟ لوگوں نے جواب دیا کہ فلاں عورت کی قبر ہے۔ آپ نے فرمایا تم نے مجھے کیوں اطلاع نہیں دی؟ لوگوں نے عرض کیا کہ آپ سو رہے تھے، ہم نے مناسب نہیں سمجھا کہ آپ کو جگائیں۔ اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایسا نہ کرو، مجھے اپنے جنازوں کے لیے بلایا کرو۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں صفیں بنوائیں اور اس کی نماز جنازہ ادا کی نہیں قبر کے اوپر۔ عبداللہ بن عامر بیان کرتے ہیں کہ ان کے والد حضرت عامر بن ربیعہ نے بتایا کہ جب آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم ہمیں کسی سریہ میں روانہ فرماتے تھے تو ہمارے پاس زیادہ راہ صرف کھجور کا ایک تھیلا ہوتا تھا، امیر لشکر ہمارے درمیان ایک مٹھی بھر کھجور تقسیم کر دیتے تھے اور آہستہ آہستہ ایک ایک کھجور کی نوبت آ جاتی تھی، پھر آہستہ وہ بھی ختم ہونے لگتی تھی تو سفر میں پھر ایک کھجور ایک آدمی کو ملا کرتی تھی۔ حضرت عبداللہ کہتے ہیں کہ میں نے کہا ابا جان ایک کھجور کیا کفالت کرتی ہوگی، پیٹ کیا بھرتا ہوگا اس سے؟ انہوں نے کہا پیارے بیٹے ایسا نہ کہو، کیونکہ اس کی اہمیت ہمیں اس وقت معلوم ہوتی جب ہمارے پاس وہ بھی نہ ہوتی تھی۔ یہ جو فاقے میں جو ہو اس سے پوچھو گے کیا اہمیت ہے ایک کھجور کی بھی۔ جب حضرت عمر نے اپنے دور خلافت میں خیبر کے علاقے سے یہود کو نکال دیا تو وادی قرا کی زمینیں آپ نے جن لوگوں میں تقسیم فرمائیں ان میں حضرت عامر بن ربیعہ بھی تھے۔ حضرت عمر جب جابیہ تشریف لے گئے، یہ دمشق کے مضافات کی ایک بستی ہے، تو حضرت عامر آپ کے ساتھ تھے۔ ایک روایت کے مطابق اس میں حضرت عمر کا جھنڈا حضرت عامر کے پاس تھا۔ اسی طرح حضرت عثمان جب حج پر تشریف لے گئے تو انہوں نے حضرت عامر کو مدینہ میں اپنا قائم مقام مقرر فرمایا، امیر مقامی مقرر فرمایا۔ حضرت عامر بن ربیعہ کی وفات کے بارے میں اختلاف پایا جاتا ہے، بعض کے نزدیک آپ کی وفات حضرت عثمان کے دور خلافت میں ہوئی اور بعض کے مطابق 32 ہجری میں ہوئی، جبکہ بعض کے نزدیک 33 ہجری میں ہوئی، بعض کے نزدیک 36 ہجری میں اور بعض کے نزدیک 37 ہجری میں ہوئی۔ علامہ ابن عساکر کے نزدیک 32 ہجری والی روایت زیادہ درست معلوم ہوتی ہے۔ آپ کی وفات کے بارے میں روایت میں بیان یہ بھی ہے کہ حضرت عثمان کی شہادت کے بعد آپ اپنے گھر میں رہا کرتے تھے، یہاں تک کہ لوگوں کو آپ کے بارے میں کوئی خبر نہ ہوئی، یہاں تک کہ جب آپ کا جنازہ گھر سے نکلا۔ عبداللہ بن عامر اپنے والد حضرت عامر بن ربیعہ سے روایت کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص نے بنو فزارہ کی ایک عورت سے دو جوتے حق مہر پر نکاح کر لیا، ہاں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس نکاح کو جائز قرار دیا، یعنی یہ معمولی سا جو حق مہر تھا وہ مقرر کیا تو وہ بھی جائز ہے۔ عبداللہ بن عامر اپنے والد حضرت عامر بن ربیعہ سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ نے سفر میں اپنی اونٹنی کی پیٹھ پر رات کو نفل پڑے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرف منہ کیے ہوئے تھے جس طرف اونٹنی آپ کو لیے جا رہی تھی، سفر میں جدھر بھی منہ ہو سواری کا اس طرف منہ کر کے نماز پڑھنا جائز ہے۔ حضرت عامر بن ربیعہ بیان کرتے ہیں کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ایک اندھیری رات میں سفر میں تھا، ہم ایک مقام پر اترے تو ایک شخص نے پتھر اکٹھے کیے اور نماز کے لیے جگہ بنائی اور اس میں نماز پڑھی، صبح معلوم ہوا کہ ہمارا رخ غیر قبلہ کی طرف تھا، قبلے سے الٹا تھا۔ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا کہ یا رسول اللہ ہم نے رات کو قبلے سے ہٹ کر نماز پڑھی ہے۔ اس پر کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی وللہ المشرق والمغرب فأینما تولوا فثم وجه اللہ،
کہ اور اللہ ہی کا ہے مشرق بھی اور مغرب بھی, بس جس طرف بھی تم منہ پھرو وہی خدا کا جلوہ پاؤ گے. یعنی اگر غلط فہمی سے اگر ہو گیا تو کوئی حرج نہیں ہے. حضرت عامر بن ربیعہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو مجھ پر, یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آیت عام صلی اللہ علیہ وسلم ویسے پڑھ کے سنائی ہو سمجھانے کے لیے, ضروری نہیں ہے کہ اس وقت نازل ہوئی ہو. بہرحال یہ روایت ہے حلیۃ الاولیاء کی. حضرت عامر بن ربیعہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو مجھ پر ایک مرتبہ درود بھیجتا ہے اللہ اس پر 10 مرتبہ سلامتی بھیجتا ہے. بس اب تمہاری مرضی ہے کہ مجھ پر کم درود بھیجو یا زیادہ درود بھیجو. ایک دوسری روایت میں ہے کہ حضرت عامر بن ربیعہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, جو کوئی بندہ مجھ پر سلامتی کی دعا کرتا ہے تو جب تک وہ اس حالت میں ہوتا ہے فرشتے اس پر سلامتی کی دعا کرتے ہیں. بس بندے کے اختیار میں ہے, چاہے تو زیادہ مرتبہ سلامتی کی دعا کرے اور چاہے تو کم. اگلا ذکر ہے حضرت حرام بن ملحان کا. حضرت حرام بن ملحان کے بارے میں آیا, ان کی نسل آگے نہیں چلی. حضرت عبداللہ بن ابی طلحہ سے مروی ہے, انہوں نے کہا کہ حضرت انس نے مجھ سے بیان کیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ماموں حضرت حرام بن ملحان کو, جو ام سلیم کے بھائی تھے, 70 سواروں کے ساتھ بنو عامر کی طرف بھیجا. اور عامر بن طفیل مشرکوں کا سردار تھا, جس نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو 3 باتوں میں سے ایک کا اختیار دیا تھا. اس نے کہا تھا, کسباتی لوگ آپ کے ہوں گے اور دیہاتی میرے, یا یہ کہ میں آپ کی وفات کے بعد آپ کا جانشین ہوں گا, ورنہ میں 2000 غطفان کے آدمیوں کے لے کر آپ پر حملہ کر دوں گا. تو عامر کسی عورت کے گھر تاؤن میں مبتلا ہوا, کہنے لگا, یہ ویسے ہی گلٹیوں کی بیماری ہے جو آل سلول کی ایک عورت کے گھر میں جوان اونٹ کو ہوئی تھی. میرا گھوڑا لاؤ. وہ اس پر سوار ہوا اور اپنے گھوڑے کی پیٹھ پر ہی مر گیا. یہ آخری ہے اس کا, انجام کے بارے میں انہوں نے شروع میں ذکر کر دیا. پھر روایت میں یہ ہے کہ اس قبیلے کا بھی ذکر ہے, اس کا بھی, کہ حضرت ام سلیم کے بھائی حضرت حرام بن ملحان ایک لنگڑے آدمی اور ایک اور آدمی کو, جو فلاں قبیلہ سے تھا, اپنے ساتھ لے کر بنو عامر کے پاس گئے. حرام نے ان دونوں سے کہا, تم قریب ہی رہنا, میں ان کے پاس جاتا ہوں, اگر انہوں نے مجھے امن دیا تو تم آ جانا, اور اگر مجھے قتل کر دیا تو تم اپنے ساتھیوں کے پاس جا کر انہیں بتانا. حضرت حرام نے عامر کے پاس جا کر کہا, کیا تم مجھے امن دیتے ہو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام پہنچا دوں؟ یہ کہہ کر وہ اس سے باتیں کرنے لگے. قبیلے کے لوگوں نے ایک شخص کو اشارہ کیا, وہ ان کے پیچھے سے آیا اور ان کو تاک کر نیزہ مارا, جو ان کے جسم سے آر پار ہو گیا. حضرت حرام رضی اللہ عنہ نے زخموں سے نکلنے والا خون ہاتھ میں لیا اور اپنے منہ پر ملتے ہوئے کہا, اللہ اکبر, فزت رب الکعبہ. اللہ تعالی, اللہ اکبر, کعبہ کی رب کی قسم, میں نے اپنی مراد پا لی. پھر وہ لوگ دوسرے آدمی کے پیچھے چلے اور اسے مار ڈالا, اور پھر باقی کاریوں پر جا کر حملہ کر دیا, اور وہ سارے کے سارے مارے گئے, سوائے اس لنگڑے آدمی کے جو پہاڑ کی چوٹی پر چلا گیا تھا. اللہ نے ہم پر وہ بات نازل کی. پھر اس کا ذکر اذکار موقوف ہو گیا, یعنی ہماری طرف سے ہماری قوم کو کہہ دو کہ ہم اپنے رب سے جا ملے ہیں, وہ ہم سے خوش ہوا اور ہمیں خوش کر دیا. تب نبی صلی اللہ علیہ وسلم 30 دن ہر صبح ان کے خلاف دعا کرتے رہے, یعنی ریل, زکوان, بنو لاہیان اور اسیہ کے خلاف, جنہوں نے اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بغاوت کی تھی. بخاری کی روایت ہے. ایک اور جو نثر روایت ہے بخاری کی, اس کے مطابق نیزے کے بجائے ان کو پرچھا مارا گیا تھا. ایک اور روایت کے مطابق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک ماہ تک صبح کی نماز میں ان, یعنی بنی سلیم کے 2 قبیلوں
ریول اور زکوان کے خلاف دعا کرتے رہے. حضرت انس کہتے ہیں کہ یہ قنوت کی ابتدا تھی, اس سے قبل ہم قنوت نہیں کیا کرتے تھے. حضرت مسلم معود رضی اللہ عنہ وفات کی شہادت کے واقعے کو بیان فرماتے ہوئے صحابہ کی قربانیوں کے جذبے کے حوالے سے فرماتے ہیں کہ ہمیں تاریخ پڑھنے سے معلوم ہوتا ہے کہ صحابہ جنگوں میں اس طرح جاتے تھے کہ ان کو یوں معلوم ہوتا تھا کہ جنگ میں شہید ہونا ان کے لیے عین راحت اور خوشی کا موجب ہے, اور اگر ان کو لڑائی میں کوئی دکھ پہنچتا تھا تو اس کو دکھ نہیں سمجھتے تھے بلکہ سکھ خیال کرتے تھے. چنانچہ صحابہ کی کثرت کے ساتھ اس قسم کے واقعات تاریخوں میں ملتے ہیں کہ انہوں نے خدا کی راہ میں مارے جانے کو ہی اپنے لیے عین راحت محسوس کیا. مثلاً وہ حفاظ جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وسط عرب کے ایک قبیلہ کی طرف تبلیغ کے لیے بھیجے تھے, ان میں حرام بن ملحان اسلام کا پیغام لے کر قبیلہ عامر کے رئیس عامر بن طفیل کے پاس گئے اور باقی صحابہ پیچھے رہے. شروع میں تو عامر بن طفیل اور اس کے ساتھیوں نے منافقانہ طور پر ان کی آؤ بھگت کی, لیکن جب وہ مطمئن ہو کر بیٹھ گئے اور تبلیغ کرنے لگے تو ان میں سے بعض شریروں نے ایک خبیث کو اشارہ کیا اور اس نے اشارہ پاتے ہی حرام بن ملحان پر پیچھے سے نیزے کا وار کیا اور وہ گر گئے, اور گرتے ہی ان کی زبان سے بے اختیار نکلا, بے ساختہ یہ نکلا کہ اللہ اکبر فزت ورب الکعبہ, یعنی مجھے کعبہ کے رب کی قسم میں نجات پا گیا. پھر ان شریروں نے باقی صحابہ کا محاصرہ کیا اور ان پر حملہ آور ہو گئے. اس موقع پر حضرت ابوبکر کے آزاد کردہ غلام عامر بن فہیرہ جو ہجرت کے سفر میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, ان کے متعلق ذکر آتا ہے, بلکہ ان کا قاتل جو بعد میں مسلمان ہو گیا تھا وہ اپنے مسلمان ہونے کی وجہ سے ہی یہ بیان کرتا تھا کہ جب میں نے عامر بن فہیرہ کو شہید کیا تو اس کے منہ سے بے ساختہ نکلا فزت واللہ, یعنی خدا کی قسم ہے تو اپنی مراد کو پہنچ گیا. یہ واقعات بتاتے ہیں کہ صحابہ کے لیے موت بجائے رنج کے خوشی کا موجب ہوتی تھی. پھر فرماتے ہیں کہ نجد کے کچھ لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے. اچھا یہ چھوڑتا ہوں میں, حضرت مرزا بشیر احمد صاحب کا حوالہ پیش کر دیتا ہوں. اس واقعے کی تفصیل بیان کرتے ہوئے ذرا زیادہ تفصیلی ہے, وہ لکھتے ہیں کہ ایک شخص ابو براء عامری جو وسط عرب کے قبیلہ بنو عامر کا ایک رئیس تھا, آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خدمت میں ملاقات کے لیے حاضر ہوا. آپ نے بڑی نرمی سے اور شفقت کے ساتھ اسے اسلام کی تبلیغ فرمائی, اور اس نے بھی بظاہر بڑے شوق اور توجہ کے ساتھ آپ کی تقریر کو سنا, مگر مسلمان نہیں ہوا. البتہ اس نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ عرض کیا کہ آپ میرے ساتھ اپنے چند اصحاب نجد کی طرف روانہ فرمائیں جو وہاں جا کر اہل نجد میں اسلام کی تبلیغ کریں, اور مجھے امید ہے کہ نجدی لوگ آپ کی دعوت کو رد نہیں کریں گے. آپ نے فرمایا مجھے تو اہل نجد پر اعتماد نہیں ہے. ابو براء نے کہا کہ آپ ہرگز فکر نہ کریں, میں ان کی حفاظت کا ضامن ہوتا ہوں. چنانچہ ابو براء ایک قبیلے کا رئیس اور صاحب اثر آدمی تھا, آپ نے اس کے اطمینان دلانے پر یقین کر لیا اور صحابہ کی ایک جماعت نجد کی طرف روانہ فرما دی. یہ تاریخ کی روایت ہے, بخاری میں آتا ہے کہ قبائل ریل اور زکوان وغیرہ جو مشہور قبیلہ بنو سلیم کی شاخ تھے, ان کے چند لوگ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خدمت حاضر ہوئے اور اسلام کا اظہار کر کے درخواست کی کہ ہماری قوم میں سے جو لوگ اسلام کے دشمن ہیں ان کے خلاف ہماری امداد کے لیے یہ تشریح نہیں, لکھتے ہیں یہ تشریح نہیں کس قسم کی امداد آیا تبلیغی یا فوجی, لیکن بہرحال انہوں نے کہا ہماری امداد کے لیے چند آدمی روانہ کیے جائیں, جس پر آپ نے دستہ روانہ فرمایا. ان دونوں روایتوں میں مطابق کی یہ صورت ہو سکتی ہے کہ ذیل اور زکوان کے لوگوں کے ساتھ ابو براء عامری رئیس قبیلہ عامر بھی آیا ہو, اس نے ان کی طرف سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بات کی ہو. چنانچہ تاریخی روایت کے مطابق آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرمانا کہ مجھے اہل نجد کی طرف سے اطمینان نہیں ہے, اور پھر اس کا یہ جواب دینا کہ آپ کوئی فکر نہ کریں میں اس کا ضامن ہوتا ہوں,
کہ آپ کے صحابہ کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے گی، اس بات کی طرف اشارہ کرتا ہے کہ ابو برا کے ساتھ ریل اور زکوان کے لوگ بھی آئے تھے، جن کی وجہ سے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم فکر مند تھے، واللہ اعلم۔ بہرحال آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے سفر 4 ہجری میں منذر بن عمر انصاری کی امارت میں صحابہ کی ایک پارٹی روانہ فرمائی۔ یہ لوگ عموماً انصار میں سے تھے اور تعداد میں 70 تھے، اور قریباً سارے کے سارے قاری یعنی قرآن خوان تھے، جو دن کے وقت جنگل سے لکڑیاں جمع کر کے ان کی قیمت پر اپنا پیٹ پالتے اور رات کا بہت سا حصہ عبادت میں گزار دیتے تھے۔ جب یہ لوگ اس مقام پر پہنچے جو ایک کنویں کی وجہ سے بحر معونہ کے نام سے مشہور تھا، تو ان میں سے ایک شخص حرام بن ملحان، جو انس بن مالک کے ماموں تھے، آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے دعوت اسلام کو پیغام لے کر قبیلہ عامر کے رئیس اور ابو برا عامری کے بھتیجے عامر بن طفیل کے پاس گئے اور باقی صحابہ پیچھے رہے۔ جب حرام بن ملحان آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے الچی کے طور پر عامر بن طفیل اور اس کے ساتھیوں کے پاس پہنچے، تو انہوں نے شروع میں تو منافقانہ طور پر آو بھگت کی، لیکن جب وہ مطمئن ہو کر بیٹھ گئے اور اسلام کی تبلیغ کرنے لگے، تو ان میں سے بعض شریروں نے کسی آدمی کو اشارہ کر کے اس بے گناہ الچی کو پیچھے کی طرف سے نیزہ کا وار کر کے وہیں ڈھیر کر دیا۔ اس وقت حرام بن ملحان کی زبان پر یہ الفاظ تھے: اللہ اکبر، فزتو و رب الکعبہ، یعنی اللہ اکبر، کعبہ کے رب کی قسم، میں تو اپنی مراد کو پہنچ گیا۔ عامر بن طفیل نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے الچی کے قتل پر اکتفا نہیں کیا، بلکہ اس کے بعد اپنے قبیلہ بنو عامر کے لوگوں کو اکسایا کہ وہ مسلمانوں کی بقیہ جماعت پر حملہ آور ہو جائیں، مگر انہوں نے اس بات سے انکار کیا اور کہا کہ ہم ابو برا کی ذمہ داری کے ہوتے ہوئے مسلمانوں پر حملہ نہیں کریں گے۔ اس پر عامر نے قبیلہ سلیم میں سے بنو ریل اور زکوان اور اسیہ وغیرہ کو، جو بخاری کی روایت ہے اس کے مطابق حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو وفد بن کے آئے تھے، اپنے ساتھ لیا، اور یہ سب لوگ مسلمانوں کی اس قلیل اور بے بس جماعت پر حملہ ور ہو گئے۔ مسلمانوں نے جب ان وحشی درندوں کو اپنی طرف آتے دیکھا، تو ان سے کہا کہ ہمیں تم سے کوئی تعرض نہیں ہے، ہم تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ایک کام کے لیے آئے ہیں، اور ہم تم سے لڑنے کے لیے نہیں آئے۔ مگر انہوں نے ایک نہ سنی اور سب کو تلواروں کے گھاٹ اتار دیا۔ ان صحابیوں میں سے جو اس وقت موجود تھے، صرف ایک شخص بچا جو پاؤں سے لنگڑا تھا اور پہاڑی کے اوپر چڑھ گیا ہوا تھا۔ اس صحابی کا نام کعب بن زید تھا، اور بعض روایات سے پتہ لگتا ہے کفار نے اس پر بھی حملہ کیا تھا، جسے وہ زخمی ہوا اور کفار اسے مردہ سمجھ کر چھوڑ گئے، مگر دراصل اس میں جان باقی تھی اور وہ بچ گیا۔ بہرحال صحابہ کی اس جماعت میں سے دو شخص یعنی عمر بن امیہ زمری اور منذر بن محمد اس وقت اونٹوں وغیرہ کے چرانے کے لیے اپنی جماعت سے الگ ہو کر ادھر ادھر گئے ہوئے تھے۔ انہوں نے دور سے اپنے ڈیرے کی طرف نظر ڈالی، تو کیا دیکھتے ہیں کہ پرندوں کے جھنڈ ہوا میں اڑتے پھرتے ہیں۔ وہ ان صحرائی اشاروں کو خوب سمجھتے تھے، فوراً تاڑ گئے کہ کوئی لڑائی ہوئی ہے۔ واپس آئے تو ظالم کفار کے کچھ تو خون کا کارنامہ آنکھوں کے سامنے تھا۔ دور سے یہ نظارہ دیکھ کر انہوں نے فوراً آپس میں مشورہ کیا کہ اب ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ ایک نے کہا کہ ہمیں یہاں سے فوراً بھاگ نکلنا چاہیے اور مدینہ میں پہنچ کر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اطلاع دینی چاہیے، مگر دوسرے نے اس رائے کو قبول نہ کیا اور کہا کہ میں تو اس جگہ سے بھاگ کر نہیں جاؤں گا جہاں ہمارا امیر منذر بن عمر شہید ہوا ہے۔ چنانچہ وہ آگے بڑھ کر لڑا اور شہید ہوا۔ اور دوسرے کو، جس کا نام عمر بن امیہ زمری تھا، کفار نے پکڑ کر قید کر لیا اور غالباً اسے بھی قتل کر دیتے، مگر جب انہیں معلوم ہوا کہ وہ قبیلہ مضر سے ہے، تو عامر بن طفیل نے عرب کے دستور کے مطابق اس کے ماتھے کے چند بال کاٹ کر اسے رہا کر دیا اور کہا کہ میری ماں نے قبیلہ مضر کے غلام کے آزاد کرنے کی منت مانی ہوئی ہے، میں تجھے اس کے بدلے میں چھوڑتا ہوں۔ گویا ان 70 صحابہ میں صرف دو شخص بچے، ایک یہی عمر بن امیہ زمری اور دوسرے کعب بن زید، جسے کفار نے مردہ سمجھ کر چھوڑ دیا تھا۔ بیرِ معونہ کے موقع پر شہید ہونے والے صحابہ میں حضرت ابو بکر کے آزاد کردہ غلام اور اسلام کے دیرینہ فدائی عامر بن فہیرہ بھی تھے،
انہیں ایک شخص جبار بن سلمہ نے قتل کیا تھا. جبار بن بعد میں مسلمان ہو گیا اور وہ اپنے مسلمان ہونے کی وجہ یہ بیان کرتا تھا کہ جب میں نے عامر بن فہیرہ کو شہید کیا تو ان کے منہ سے بے اختیار نکلا فزت واللہ، یعنی خدا کی قسم میں تو اپنی مراد کو پہنچ گیا. جبار کہتے ہیں کہ میں نے یہ الفاظ سن کر سخت متوجہ ہوا کہ میں نے تو اس شخص کو قتل کیا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ میں مراد کو پہنچ گیا ہوں، یہ کیا بات ہے؟ چنانچہ میں نے بعد میں لوگوں سے اس کی وجہ پوچھی تو مجھے معلوم ہوا کہ مسلمان لوگ خدا کے رستے میں جان دینے کو سب سے بڑی کامیابی خیال کرتے ہیں، اور اس بات کا میری طبیعت پر ایسا اثر ہوا کہ آخر اسی اثر کے ماتحت میں مسلمان ہو گیا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ کو واقعہ رجی اور واقعہ بیر ممنہ کی اطلاع قریباً ایک ہی وقت میں ملی اور آپ کو اس کا سخت صدمہ ہوا، حتیٰ کہ روایتوں میں بیان ہوا ہے کہ ایسا صدمہ نہ اس سے پہلے آپ کو کبھی ہوا تھا اور نہ بعد میں کبھی ہوا. واقعی قریباً 80 صحابیوں کو اس طرح دھوکے کے ساتھ اچانک مارا جانا، اور صحابی بھی وہ جو اکثر الفاظ سے قرآن میں سے تھے اور یہ قریب بے نفس طبقہ سے تعلق رکھتے تھے، عرب کے وحشیانہ رسم و رواج کو مد نظر رکھتے ہوئے بھی کوئی معمولی واقعہ نہیں تھا. اور خود آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو یہ خبر گویا 80 بیٹوں کی وفات کے خبر کے متراتس تھی، بلکہ اس سے بھی بڑھ کر، کیونکہ ایک روحانی انسان کے لیے روحانی رشتہ یقیناً اس سے بہت زیادہ عزیز ہوتا ہے جتنا کہ ایک دنیا دار شخص کو دنیاوی رشتہ عزیز ہوتا ہے. بس آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو ان حادثات کا سخت صدمہ ہوا، مگر اسلام میں بہر صورت صبر کا حکم ہے. آپ نے یہ خبر سن کر انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا اور پھر یہ الفاظ فرماتے ہوئے خاموش ہو گئے کہ ھذا عمل ابی براہ وقد کنت لھذا کارحا متخوفا، یعنی یہ ابو براہ کے کام کا ثمرہ ہے، ورنہ میں تو ان لوگوں کے بھجوانے کو پسند نہیں کرتا تھا اور اہل نجد کی طرف سے ڈرتا تھا. پھر ذکر ہے حضرت سعد بن خولہ کا، آپ کو تعلق قبیلہ بنو مالک بن حسل بن عامر بن لوئی سے تھا. بعض کے نزدیک آپ بنو عامر کے حلیف تھے. آپ اہل فارس میں سے ہیں جو کہ یمن میں آ کر آباد ہوئے. عامر بن سعد اپنے والد سعد بن وقاص سے روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حجت الوداع کے موقع پر میری عیادت فرمائی. اس بیماری میں جس میں میں موت کے کنارے پر پہنچ گیا تھا، میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، میری تکلیف جس حد تک پہنچ چکی ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. میں مالدار ہوں اور میرا وارث سوائے میری اکلوتی بیٹی کے کوئی نہیں ہے، کیا میں دو تہائی مال صدقہ کر دوں؟ آپ نے فرمایا نہیں. وہ کہتے ہیں میں نے عرض کیا کیا میں اس کا نصف صدقہ کر دوں؟ آپ نے فرمایا نہیں، تیسرا حصہ کر دو، اور تیسرا حصہ بھی بہت ہے. پھر فرمایا کہ تمہارا اپنے وارثوں کو اچھی حالت میں چھوڑنا انہیں محتاج چھوڑنے سے بہتر ہے کہ وہ لوگوں کے آگے ہاتھ پھیلاتے پھریں، اور تم اللہ کی رضا چاہتے ہوئے جو بھی خرچ کرو گے تمہیں اس کا اجر دیا جائے گا، یہاں تک کہ ایک لقمہ بھی جو تم اپنی بیوی کے منہ میں ڈالو وہ اس کا بھی اجر ہے. وہ کہتے ہیں میں نے عرض کیا یا رسول اللہ، کیا میں اپنے ساتھیوں سے پیچھے چھوڑا جاؤں گا؟ یہاں فوت ہو جاؤں گا میں؟ آپ نے فرمایا تم پیچھے چھوڑے نہ جاؤ گے، مگر جو نیک عمل کرو گے جس کے ذریعے تم اللہ کی رضا چاہو تو تم اس کے ذریعے درجہ اور رفعت میں زیادہ ہوگے، اور بعید نہیں کہ تم پیچھے چھوڑے جاؤ، یعنی لمبی عمر دیے جاؤ گے، یہاں تک کہ قومیں تو اس سے فائدہ اٹھائیں اور کچھ دوسری نقصان بھی اٹھائیں. پھر فرمایا کہ اے اللہ، میرے اصحاب کی ہجرت پوری فرما اور انہیں ان کی ایڑیوں کے بل نہ لوٹانا. لیکن بیچارہ سعد بن خولہ، راوی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے دکھ کا اظہار فرمایا، کیونکہ وہ ہجرت کے بعد مکے میں فوت ہو گئے تھے. ایک روایت میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سعد بن خولہ کے لیے افسوس کرتے تھے کہ وہ مکے میں مر گئے. یہ اس لیے کہ جس نے مکے سے ہجرت کی اس کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناپسند کرتے تھے کہ وہ وہاں واپس آئے یا اس میں حج اور عمرہ ادا کرنے سے زیادہ قیام کرے. اسماعیل بن محمد بن سعد سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صائب بن عمیر القاری کو حکم فرمایا
کہ اگر سعد بن خولا مکہ میں وفات پا جائیں تو انہیں مکے میں دفن نہ کیا جائے، اور ایک روایت کے مطابق حضرت سعد بن ابی وقاص کے متعلق حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر یہ مکے میں وفات پا جائیں تو انہیں مکے میں دفن نہ کیا جائے۔ حضرت سعد بن خولا جب حجت الوداع کے موقع پر فوت ہوئے تو ان کی زوجہ حاملہ تھیں، ان کی وفات پر زیادہ دیر نہیں ہوئی تھی کہ ان کا وضع حمل ہو گیا، بچے کی پیدائش ہونے والی تھی، وفات سے کچھ عرصے کے بعد بچے کی پیدائش ہو گئی۔ روایات میں آتا ہے کہ 25 راتوں یا اس سے بھی کم وقت کے بعد وضع حمل ہو گیا۔ جب وہ نفاس سے فارغ ہوئیں تو انہوں نے نکاح کا پیغام دینے والوں کے لیے سنگھار کیا۔ اس کے پاس ابو سنابل بن بوکاکن جو بنی عبددار کے ایک شخص تھے آئے، باقک، اس نے ان سے کہا کہ کیا بات ہے، میں تمہیں بنا سنوارا دیکھتا ہوں، شاید تمہارا ارادہ نکاح کرنے کا ہے، اللہ کی قسم تم نکاح نہیں کر سکتی جب تک تم 4 ماہ 10 دن نہ جب تک تم پر 4 ماہ 10 دن نہ گزر جائیں۔ صبیہ کہتی ہیں جب اس نے مجھ سے یہ کہا تو میں نے شام کے وقت کپڑے پہنے اور میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئی اور آپ سے اس بارے میں پوچھا، آپ نے مجھے فتویٰ دیا کہ جب میں نے وضع حمل کیا تو حلال ہو گئی، اور مجھے ارشاد فرمایا کہ اگر میں چاہوں تو شادی کر سکتی ہوں۔ اگلا بعض مسائل کا بھی ان سے پتہ لگ جاتا ہے۔ حضرت ابو الحسم بن اتیحان ہیں، ان کا ذکر ہے، ان کے بھائی کا نام حضرت عبید بن عبید یا حضرت عتیق بن اتیحان تھا، اتیحان تھا، جو غزوہ احد میں شریک ہوئے تھے۔ حضرت ابو الحسم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، ایک روایت میں آتا ہے کہ میں سب سے پہلے بیعت کرنے والا ہوں، ہم کس طرح آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیعت کریں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری اس بات پر بیعت کرو جس پر بنی اسرائیل نے موسیٰ کی بیعت کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو الحسم اور حضرت اسید بن حضیر کو قبیلہ بنی عبد الاشل پر نقیب مقرر فرمایا تھا۔ آپ جنگ میں 2 تلواریں لٹکایا کرتے تھے، اس وجہ سے آپ کو ذو السیفین بھی کہا جاتا ہے۔ حضرت مرزا بشیر احمد صاحب نے لکھا ہے کہ جنگ صفین میں حضرت علی کی طرف سے ہو کر لڑے اور شہادت پائی۔ پھر ذکر ہے حضرت عاصم بن ثابت کا، حضرت عاصم کے ایک بیٹے محمد تھے جو کہ ہند بن مالک کے وطن سے تھے۔ حضرت امام راضی نے جنگ احد میں جو لوگ آنحضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب تھے ان کے بارے میں ایک آیت کی تشریح میں حضرت خلیفہ رابع نے بھی بیان کیا ہے کہ حضرت امام راضی بعض 14 آدمیوں کے متعلق قطعی شہادت پیش کرتے ہیں کہ نام بنام وہ لوگ موجود تھے اور انہوں نے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ کسی حالت میں نہیں چھوڑا۔ ان کے ناموں میں جو نام درج ہیں ان میں مہاجرین میں سے حضرت ابوبکر، حضرت علی، شیعہ یہ کہتے ہیں صرف حضرت علی تھے لیکن یہاں حضرت ابوبکر، حضرت علی، حضرت عبد الرحمٰن بن عوف، حضرت سعد بن ابی وقاص، حضرت طلحہ بن عبید اللہ اور حضرت ابو عبیدہ بن الجراح اور حضرت زبیر بن عوام تھے۔ انصار میں سے خباب بن منذر، حضرت ابو دجانہ، حضرت عاصم بن ثابت، حضرت حارث بن سما ہیں، شاید حضرت سہل بن حنیف، اور اس طرح اسید بن حضیر بھی، حضرت سعد بن معاذ وغیرہ بھی تھے۔ یہ بھی ذکر آتا ہے کہ 8 وہ تھے جنہوں نے موت پر قسم کھائی تھی، اور 3 مہاجرین میں سے تھے اور 5 انصار میں سے تھے۔ اور یہ عجیب بات ہے کہ اس وقت چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے خدام کی ضرورت تھی، اس لیے 8 کے 8 جنہوں نے موت پر قسم کھائی تھی ان میں سے ایک بھی شہید نہیں ہوا۔
یہ اللہ تعالیٰ کی ان کی غیر معمولی طور پر حفاظت کا نظارہ تھا. حضرت پھر اگلا ذکر ہے سہل بن حنیف انصاری کا. حضرت ابن عباس سے مروی ہے کہ جنگ بدر کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ 100 اونٹ اور اونٹنیاں اور 2 گھوڑے تھے. ان میں سے ایک پر حضرت مقداد بن اسود سوار تھے اور دوسرے پر حضرت مصعب بن عمیر اور حضرت سہل بن حنیف تھے. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ راستے میں ان اونٹیوں پر باری باری سوار ہوتے تھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی اور حضرت مرثد بن ابی مرثد غنوی جو حضرت حمزہ بن عبد المطلب کے حلیف تھے, یہ سب باری باری ایک اونٹ پر سوار ہوتے تھے. حضرت احد میں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے قریب رہنے والوں میں حضرت سہل بن حنیف کا بھی ذکر ملتا ہے. جو سیر بن عمر سے مروی ہے کہ ایک مرتبہ میں حضرت سہل بن حنیف کی خدمت میں حاضر ہوا اور ان سے عرض کیا کہ مجھے کوئی ایسی حدیث سنائیے جو فرقہ حروریہ یعنی خارجی کے متعلق آپ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنی ہو. انہوں نے فرمایا کہ میں تم سے صرف اتنا بیان کرتا ہوں کہ جو میں نے سنا ہے, اس سے زیادہ کچھ نہیں کروں گا. میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک قوم کا ذکر کرتے ہوئے سنا ہے جو یہاں سے نکلے گی اور انہوں نے عراق کی طرف اشارہ کیا, وہ لوگ قرآن تو پڑھتے ہوں گے لیکن ان کے گلے سے نیچے نہیں اترے گا. وہ لوگ دین سے اس طرح نکل جائیں گے جیسے تیر شکار سے نکل جاتا ہے. راوی کہتے ہیں میں نے اسے پوچھا کہ کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی کوئی علامت بھی ذکر فرمائی ہے؟ تو انہوں نے جواب دیا میں نے جو سنا تھا وہ یہی ہے کہ میں نے اس سے زیادہ تمہیں کچھ نہیں بتا سکتا, جو بات سنی تھی وہ بتا دی. اب خود اندازہ لگا لو. عمیر بن سعید سے مروی ہے کہ حضرت علی نے حضرت سہل بن حنیف کی نماز جنازہ پڑھی اور اس پر 5 تکبیریں کہیں. لوگوں نے کہا کہ یہ کیسی تکبیر ہے؟ حضرت علی نے فرمایا کہ یہ سہل بن حنیف ہیں جو اہل بدر میں سے ہیں اور اہل بدر کو غیر اہل بدر پر فضیلت ہے. میں نے چاہا کہ تمہیں ان کی فضیلت سے آگاہ کر دوں. زائد تکبیریں پڑھ کے پھر حضرت جبار بن صخر کا ذکر ہے. سریہ حضرت علی بطرف بنو طائع جو 9 ہجری ربیع الآخر 9 ہجری میں ہوا تھا, اس کے حوالے سے لکھا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کو 150 افراد کے ہمراہ بنو طائع کے بت فلس کو گرانے کے لیے روانہ فرمایا. بنو طائع کا علاقہ مدینہ کے شمال مغرب میں واقع تھا. آپ نے سریے کے لیے حضرت علی کا ایک کالے رنگ کا بڑا جھنڈا دیا اور سفید رنگ کا چھوٹا پرچم عطا فرمایا. حضرت علی صبح کے وقت آل حاتم پر عملہ حاور ہوئے اور ان کے بت فلس کو منظم کر دیا. حضرت علی نے بنو طائع سے بہت سارا مال غنیمت اور قیدی لے کر مدینہ واپس آئے. اس سریے میں لواء حضرت جبار بن صخر کے پاس تھا. اس سریے میں حضرت علی نے اپنے ساتھیوں سے رائے مانگی تو حضرت جبار بن صخر نے کہا کہ رات ہم اپنی سواریوں پر سفر کرتے ہوئے گزاریں اور صبح ہوتے ہی ان پر حملہ کر دیں. حضرت علی کو آپ کی یہ بات پسند آئی. حضرت جابر بن عبداللہ سے روایت ہے کہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بائیں جانب کھڑا ہوا تھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم مجھے پکڑ کر اپنے دائیں جانب کھڑا کر دیا. پھر حضرت جبار بن صخر آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم دونوں کو اپنے پیچھے کھڑا کر دیا. ایک روایت میں ہے کہ حضرت عمیر بن ابی وقاص کو عمر بن عبد ود نے شہید کیا تھا. ایک دوسری روایت کے مطابق حضرت عمیر بن ابی وقاص کو عاصم بن سعید نے شہید کیا تھا. ہاں یہ ذکر جو ہو گیا ان کا سفر کا تو ختم ہو گیا تھا. حضرت عمیر بن ابی وقاص کا ذکر ہے, ان کے بارے میں یہ روایت ہے جو رہ گئی تھی کہ ان کو عمر بن عبد ود نے شہید کیا, اور دوسری روایت میں ہے کہ حضرت عمیر بن ابی وقاص کو عاصم بن سعید نے شہید کیا تھا. ایک روایت یہ ہے کہ سفر 9 ہجری میں
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت قطبہ کو 20 آدمیوں کے ہمراہ قبیلہ خصم کی ایک شاخ کی طرف بھیجا جو تبالہ کے نواب میں تھے. آپ نے انہیں حکم دیا کہ وہ ایک دم سے ان پر حملہ کریں. یہ اصحاب 10 اونٹوں پر سوار ہو کر روانہ ہوئے جنہیں باری باری استعمال کرتے تھے. انہوں نے ایک آدمی کو پکڑ کر اس سے کچھ کی تو وہ ان کے سامنے گونگا بن گیا اور پھر موقع پا کر چیخ چیخ کر اپنے قبیلے والوں کو متنبع کرنے لگا. اس پر انہوں نے اس کو قتل کر دیا. پھر حضرت قطبہ اور آپ کے ساتھیوں نے انتظار کیا اور جب وہ قبیلہ والے سو گئے تو انہوں نے بھرپور حملہ کیا. شدید لڑائی ہوئی. دونوں فریقوں میں سے کئی افراد زخمی ہو گئے. حضرت قطبہ نے کئی لوگوں کو قتل کیا. پھر ان کے چوپائے بکریاں اور عورتیں مدینہ لے آئے. خمس نکالنے کے بعد ہر ایک حصے میں چار چار اونٹ آئے اور تب ایک اونٹ 10 بکریوں کے برابر ہوتا تھا. امام بغوی کہتے ہیں کہ حضرت قطبہ بن عامر سے کوئی حدیث مروی نہیں ہے. بہرحال یہاں یہ صحابہ کو جو ذکر میں کرنا چاہتا تھا وہ ختم ہوا. اس کے ساتھ ہی میں ایک تو یہ ہے کہ پاکستان کے احمدیوں کے لیے دعا کے لیے کہنا چاہتا ہوں. دعا کریں اللہ تعالیٰ ان پہ جو سخت حالات ہیں وہاں آسانیاں پیدا کرے اور انصاف کرنے والوں، قانون نافذ کرنے والوں اور خدا اور اس کے رسول کے نام پر ظلم کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ عقل دے یا ان پہ پکڑ کے سامان کرے. دوسرے بکینا فاسو کے لیے بھی دعا کریں، وہاں بھی سختیاں ہیں ابھی اور جو دہشت گرد ہیں، شدت پسند ہیں، ان کے وہی عمل ہیں، اللہ اور رسول کے نام پر ظلم کر رہے ہیں. پھر الجزائر کے لوگوں کے لیے بھی، وہاں بھی بعض حکومتی کرندے یا عدالتیں جو ہیں غلط قسم کے ظلم روا رکھ رہی ہیں احمدیوں سے. اللہ تعالیٰ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے. خاص طور پر دعاؤں اور صدقات پر بہت زیادہ زور دیں. اللہ تعالیٰ مخالفین کے شر سے ہر ایک کو بچائے. اس کے بعد میں جمعے کے بعد نماز کے بعد بعض جنازے بھی پڑھاؤں گا غائب، ان کا ذکر کر دیتا ہوں. پہلا ذکر ہے مکرم محمد رشید صاحب شہید کا، جو چودھری بشارت احمد صاحب گٹریالہ ضلع گجرات کے بیٹے تھے. وہ دو معاندین احمدیت نے ان کے گھر آ کر 19 فروری کو فائرنگ کر کے شہید کر دیا. انہ اللہ و انہ الیہ راجعون. وہ وقت شہادت مرحوم کی عمر 70 سال سے زائد تھی. تفصیلات کے مطابق مکرم محمد رشید صاحب اپنے گھر گٹریالہ ضلع گجرات میں اکیلے رہائش پذیر تھے، جہاں انہوں نے علاقے کے لوگوں کی سہولت کے لیے فری ہومیوپیتھک ڈسپنسری بنا رکھی تھی، جس سے گاؤں اور ارد گرد کے لوگ استفادہ کرتے تھے. گاؤں کے دو مقامی نوجوان دوائی لینے کے بہانے ان کے گھر میں قائم ڈسپنسری میں داخل ہوئے اور فائرنگ کر دی. بتایا جاتا ہے گولی چلانے والا حملہ ور حافظ قرآن بھی تھا، جس کی ایک گولی شہید مرحوم کے ماتھے پر لگی، جس سے مکرم محمد رشید صاحب کی موقع پر ہی وفات ہو گئی. وقوع کے بعد حملہ ور فرار ہو گئے. شہید مرحوم کے ایک ملازم کے چند منٹ بعد موقع پر پہنچنے پر وقوع کا علم ہوا. وقوع کا مقدمہ متعلقہ پولیس اسٹیشن میں درج کیا گیا. بعد میں یہ بھی کہتے ہیں کہ ان دو حملہ وروں میں سے ایک ناش قریبی کھیتوں سے ملی، جو حافظ قرآن تھا، جس کی موت کے بارے میں پولیس الگ سے تحقیق کر رہی ہے، جبکہ دوسرے حملہ ور کو پولیس نے حراست میں لے لیا. یہاں کم از کم یہ ہوا ہے کہ حراست میں پولیس نے لیا ہے. شہید مرحوم کے خاندان میں احمدیت کا نفوذ حضرت منشی سلطان عالم صاحب رضی اللہ عنہ صاحب بھی حضرت مسیح علیہ السلام کے ذریعے سے ہوا، جو گٹریالہ ضلع گجرات کے ہی رہنے والے تھے اور مقامی اسکول میں بطور مدرس تعینات تھے. آپ نے گٹریالہ سے 1906 میں قادیان جا کر حضرت مسیح علیہ السلام کے دست مبارک پر بیعت کی سعادت پائی تھی. شہید مرحوم میٹرک کے بعد آرمی میں چلے گئے. چند سال بعد آرمی چھوڑ دی اور کچھ عرصہ بعد 84-85 میں فیملی سمیت ناروے منتقل ہو گئے. ناروے کی سٹیزن شپ کے باوجود 2008 میں ناروے سے واپس آبائی گاؤں میں چلے گئے اور ناروے آنا جانا رہتا تھا. آبائی گاؤں میں ذمہ دارہ کے ساتھ علاقے کے لوگوں کی خدمت کے لیے فری ہومیوپیتھک ڈسپنسری شروع کی تھی. یہ سلسلہ آخر تک جاری رہا. شہید مرحوم اللہ کے فضل سے موسی تھے.
وہ وقت شہادت ویسیت سے چیز لاہور شاد گٹری اللہ خدمت کی توفیق پا رہے تھے. نہایت ملنسار محبت کرنے والے تھے. ہر ایک سے اپنائیت اور دوستی کا تعلق تھا. خدمت خلق کا جذبہ نمایاں تھا. بلا تمیز مذہب ضرورت مندوں کی مالی اور اخلاقی معاونت کرتے تھے. خلافت سے عشق تھا. مہمان نوازی نمایاں وصف تھا. بالخصوص مرکزی مہمانان کی خدمت میں پیش رہتے. نمازوں کا پابند اور گاہے بگاہے علاقے میں فری میڈیکل کیمپ کا انتظام کرتے تھے. ان کے بھتیجے مربی آئیوری کوسٹ ہیں رافع حامد صاحب. کہتے ہیں کہ شہید مرحوم ہر دل عزیز شخصیت کے مالک تھے اور خدمت خلق کے جذبے سے سرشار ہونے کے علاوہ اچھے دائی اللہ اور نہایت غریب پرور تھے. اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھ میں شفا رکھی تھی. خطبات جمعہ باقاعدگی سننا اور بڑے محتاط بھی تھے. کچھ عرصہ قبل شہید مرحوم کی اہلیہ پروین اختر صاحبہ نے ناروے میں خواب دیکھی کہ شہید مرحوم پر حملہ ہوا ہے اور کوئی جان لینے کی کوشش کرتا ہے. تو بہرحال انہوں نے ان کو احتیاط کرنے کے لیے کہا تھا. شہید مرحوم کے پسندان گان میں اہلیہ پروین اختر صاحبہ حوال مقیم ناروے اور دو بیٹے اور پانچ بیٹیاں شامل ہیں, جن میں سے ایک بیٹی پاکستان میں ہے اور باقی مختلف ملکوں میں مقیم ہیں. مبلغ انچارج ناروے محمود کالوں صاحب لکھتے ہیں, شاید محمود کالوں, انتہائی شریف النفس اور سادہ انسان تھے. ناروے میں ہومیوپیتھک دوائیوں کے ساتھ لوگوں کی خدمت کرتے رہے اور اب ریٹائرمنٹ کے بعد تقریباً 12-13 سال سے پاکستان میں اپنے گاؤں میں مقیم تھے. لوگوں کی خدمت کر رہے تھے. اس دوران وقتاً فوقتاً ناروے بھی آتے رہتے. اللہ تعالیٰ نے آپ کے ہاتھ میں شفا رکھی تھی. مریضوں کی مدد کے لیے ہر وقت تیار رہتے اور گھر جا کر بھی دوائی دے آتے تھے. ان کی اہلیہ آپ کے عزیزوں میں سے تھیں. انہوں نے پہلے بیعت نہیں کی تھی, لیکن اپنے میاں کی مخالفت بھی نہیں کی, بلکہ سب بچوں کی شادیاں احمدی گھرانوں میں کیں. آخری مرتبہ جب اکتوبر 2018 میں ناروے آئے تو اہلیہ کی بیعت بھی کروائی اور کہتے تھے کہ میں نے اسی غرض سے آیا ہوں تاکہ اہلیہ کی بیعت کروا سکوں. کہتے کہ وہاں پاکستان مخالفت بہت زیادہ ہے, دھمکیاں بھی ملتی ہیں, لیکن وہاں غربت بہت ہے اور لوگ دوائیاں نہیں خرید سکتے. میری وجہ سے غریبوں کو فری علاج میسر ہے اور ان کی مدد ہو رہی ہے, اور مجھے موت کا ڈر نہیں, وہ تو ایک دن آنی ہے. احمدی تو پھر بھی خدمت کر رہے ہیں کہ انسانیت کی خدمت کرتے رہیں اور بے دھڑک ہو کے کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ مکرم محمد رشید صاحب شہید سے مخلت کر رحمت کا سلوک فرمائے اور شہید مرحوم کے پسماندگان کو صبر اور حوصلہ عطا فرمائے. دوسرا جو ذکر ہے, بلکہ دو لوگ ہیں اس میں, مکرمہ امانی بسام مجلاوی صاحبہ اور عزیزم صلاح عبد المعین قطیش اسکندرون ترکی سے. مربی سلسلہ صدر جماعت صادق صاحب لکھتے ہیں کہ 6 فروری 2023 کو ترکی میں دو بڑے زلزلے آئے تھے. ان میں دو احمدیوں کی بھی وفات ہوئی ہے جو کہ ماں بیٹا تھے. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس کے علاوہ زلزلے سے عمومی طور پر سب احمدی اللہ کے فضل سے محفوظ رہے ہیں, تاہم بعضوں کو چھوٹی موٹی چوٹیں لگی ہیں. وفات پانے والوں میں سے ایک 23 سالہ سیرین احمدی خاتون مکرمہ امانی بسام مجلاوی صاحبہ کا تعلق جماعت اسکندرون سے تھا. یہ عبد المعین قطیش صاحب کی اہلیہ اور اسکندرون جماعت کے صدر جماعت مکرم صلاح قطیش ابو خالد صاحب کی بہو تھیں. امانی صاحبہ نے عرصہ تقریباً 2 ماہ قبل اپنے خاوند کے ساتھ بیعت کی تھی. ان کے سسر مکرم صلاح قطیش صاحب نے بتایا کہ زلزلے سے ایک دن پہلے ہی انہوں نے امانی سے پوچھا کہ کیا تم نے اپنے گھر والوں کو بتا دیا ہے کہ تم نے بیعت کر لی ہے. تو امانی صاحبہ نے کہا کہ جی ہاں, اب میں نے اپنے امی ابا کو اپنے احمدی ہونے کی اطلاع دے دی ہے. صلاح صاحب کا کہنا ہے کہ امانی صاحبہ اس بات پر بہت خوش تھیں کہ ان کے والدین نے ان کی احمدیت قبول کرنے پر کوئی شدید رد عمل نہیں دکھایا اور مخالفت نہیں کی. اسی طرح ان کے ساتھ 3 سالہ بیٹا عزیزم صلاح الدین بھی وفات پا گیا. یہ دونوں ملبے کے نیچے دب گئے تھے اور انہیں 2 دن بعد نکالا جا سکا, تب تک ان کی وفات ہو چکی تھی. امانی صاحب اپنے پیچھے خامد مکرم عبد المعین قطیش صاحب کے علاوہ 6 سالہ بیٹی عبیرہ بھی یادگار چھوڑے ہیں.
شمسدین بالا باری صاحب مربی سلسلہ کو عبیر ہیں کہتے ہیں کہ امانی صاحبہ اور ان کے میاں عبد المعین کتیش صاحب کی فیملی سیریا سے ہجرت کر کے ترکی آئے تھے. امانی صاحبہ نہایت مخلص خدمت گزار اور قناعت پسند خاتون تھیں. بیعت کی اہمیت پر آگاہی حاصل کرنے کے بعد بیعت کرنے میں تاخیر نہیں کی بلکہ اپنے خامد اور بھائیوں کو بھی حوصلہ دیتی رہیں. کہتے ہیں کہ میری اہلیہ بیان کرتی ہیں کہ انہوں نے یہ خاص طور پر نوٹ کیا کہ مرحومہ اپنے سسرال کے تمام افراد کے ساتھ لے کر کو ساتھ لے کر چلتی تھیں اور سب کے ساتھ ان کے نہایت پیار اور محبت کا سلوک تھا. بیعت والے دن بہت خوش تھیں اور ہمیں انہوں نے بہت اخلاص کے ساتھ الوداع کیا تھا. اللہ تعالیٰ ان سے مغفرت اور رحم کا سلوک فرمائے. تیسرا جو ذکر ہے ان کا جنازہ پڑھوں گا وہ ہے مقصود احمد منیب صاحب مربی سلسلہ جو 15 فروری کو ہارٹ اٹیک سے وفات پا گئے 53 سال کی عمر میں. انا للہ و انا الیہ راجعون. اللہ تعالیٰ کے فضل سے موسی تھے. ان کے والد کرم چودھری جان محمد صاحب نے 1974 میں احمدیت قبول کی تھی. 1991 میں جامعہ احمدیہ ربا سے مبشر کی ڈگری لے کر فارغ التحصیل ہوئے. اس کے بعد نظارت اسلام شاہد مرکزیہ کے تحت پاکستان کے مختلف شہروں میں یہ خدمات سر انجام دیتے رہے. 1998 سے 2006 تک مشرقی افریقہ کینیا میں خدمات بجانے کی توفیق ملی. اس کے بعد پھر پاکستان میں ہی آ گئے اور آج کل مربی ضلع کوئٹہ کے طور پر خدمت بجا لا رہے تھے. عثمان گان کے علاوہ میں اہلیہ کے علاوہ ایک بیٹا اور دو بیٹیاں شامل ہیں. ناظر اسلام شاہ صاحب نے بھی لکھا ہے کہ بڑے مخلص اور وفا سے کام کرنے والے, بڑی محنت سے کام کرنے والے مربی تھے. مربی سلسلہ کوئٹہ عبد الوکیل صاحب لکھتے ہیں کہ واقفین کا بہت احترام کرنے والے تھے. مرحوم کو جس بات کا علم نہیں ہوتا تھا بلا ہچکچاہٹ میر سے پوچھ لیتے تھے, جبکہ خاکسار ان سے عمر کافی چھوٹا تھا. مرحوم نے ایک عرصہ کینیا میں گزارا اور ہمیشہ ان کی باتوں میں کینیا کا ذکر ضرور ہوتا اور کینیا کے لوگ گویا کہ ان کے دل میں گھر کر گئے تھے. مرحوم اکثر کہا کرتے تھے کہ کینیا کے لوگ اخلاص میں بہت آگے ہیں اور بہت محبت کرنے والے ہیں. قائد مجلس ہیں فرید مبارک صاحب, وہ لکھتے ہیں کہ انتہائی نفیس, پاک باز, دین کی فدائی, جماعت کی خاطر اپنے آپ کو قربان کرنے والے, خلافت سے بے انتہا محبت کرنے والے انسان تھے. کہتے ہیں جب مجھے معلوم ہوا کہ بہت سینئر مربی کا یہاں کوئٹہ میں تبادلہ ہو گیا تو میں بڑا خوش ہوا کہ کوئٹہ کو جماعت کو اس کی ضرورت تھی. کہتے ہیں پہلی ملاقات میں ہی انہوں نے خاکسار کا دل موہ لیا. جس دن انہوں نے ضلع کوئٹہ کی مسجد میں پہلا خطبہ دیا تو ہر سننے والے نے ان کی تعریف کی. بہت مہمان نواز تھے, ہر ایک کو اپنے گھر آنے کی دعوت دیتے, بھرپور خدمت کرتے. ان کے دل میں جماعت کے لیے جو درد تھا وہ ان کی آنکھوں سے عیاں تھا. جب تقریر کرتے تو ایسا جوش ولولہ ان کے انداز میں ہوتا تھا کہ سننے والے کی آنکھوں سے آنسو رواں ہو جاتے تھے. اجلاسات اور دورہ جات میں شامل ہوتے اور ہر ملنے والے کے دل میں جماعت کے لیے فکر پیدا کرنے کی بھرپور کوشش کرتے. ان کے پاس جماعتی علم کا بھی بے پناہ خزانہ تھا. عاجزی اس قدر تھی کہ ایسا جس انسان کہتے ہیں میں نے اپنی زندگی میں نہیں دیکھا. پھر کہتے ہیں کہ گزشتہ جمعہ, جس سے اگلے دن ان کی وفات ہوئی ہے, گزشتہ جمعہ ان کے چہرے پر ایک الگ طرح کا نور تھا. جب میری ان پر نظر پڑی تو میں نے ناظم عمومی صاحب کے سامنے مربی صاحب سے اظہار کیا کہ آج وہ بہت خوبصورت لگ رہے ہیں. ہمیں یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ ان کا آخری جمعہ ہے. اس کے بعد ان کی وفات ہو گئی. اللہ تعالیٰ مرحوم سے مغفرت رحم کا سلوک فرمائے, یاد بلند کرے. ان سب کے جنازے انشاءاللہ ابھی پڑھاؤں گا. الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا
وَمِن سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَن يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَن يُضْلِلْ فَلَا هَادِيَ لَهُ ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.